بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کے اوپر احسان فرمایا کہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے نبی بنا کر بھیجا. خود اللہ نے ارشاد فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ کہ ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی ولادت سے لے کر آپ کے اس دنیا سے پردہ فرما جانے تک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی امت کے لیے نمونہ ہے. نبوت سے پہلے کی جو زندگی آپ کی ہے وہ اس درجے کی ہے کہ جہاں عرب اپنی آپس کی دشمنی کی بنیاد پر کسی ایک کے اوپر اتفاق نہ کر پاتے تھے، وہاں حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت، آپ کی دیانت اور آپ کی سچائی کے اوپر پورا مکہ متفق تھا. واقعہ آپ نے بار بار سنا ہے کہ جب کعبۃ اللہ کی تعمیر ہوئی ہے اور حجر اسود کو اپنی جگہ پہ نصب کرنے کا مسئلہ پیش آیا تو ہر قبیلہ اس بات کا امیدوار تھا کہ حجر اسود لگانے کا شرف اسے حاصل ہو. کوئی فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا تو یہ طے ہوا کہ کل صبح کو جو شخص سب سے پہلے مسجد حرام کے اندر آئے گا اس کا فیصلہ قابل قبول ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے اگلے دن سب سے پہلا وہ شخص جو مسجد کے اندر داخل ہوا اس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی بنایا. آپ سے پہلے کوئی مسجد کے اندر نہ آ سکا. جب آپ مسجد کے اندر سب سے پہلے تشریف لے آئے، بعد میں لوگ آئے، تو اب کوئی اختلاف اس بات میں نہ رہا کہ ہمارے اس قضیے کا فیصلہ کون کرے گا. سب نے اتفاق کر لیا. کل تک جس مسئلے کے اوپر کوئی اتفاق نہیں ہو پا رہا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سامنے آئی ہے. بڑے بڑے سردار بھی اس بات کے اوپر اتفاق کر گئے کہ ٹھیک ہے، یہ ہمارا فیصلہ کریں. پھر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک چادر منگوائی، اس کے اوپر حجر اسود کو رکھا اور ہر قبیلے کے سرداروں سے کہا کہ وہ ایک ایک کونا پکڑ لیں چادر کا، اور چادر اٹھا کر حجر اسود کو کعبۃ اللہ کے قریب لے آئیں. قریب جب آ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اٹھا کر اس کو حجر اسود کی جگہ پر حجر اسود کو نصب کر دیا. اور یہ جو خوریزی کا مارکا نظر آ رہا تھا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی خوش اسلوبی کے ساتھ اس کو حل کر دیا. بتانا مقصد یہ ہے کہ جس مسئلے کے اوپر بڑے بڑے سرداروں کے اوپر لوگ اتفاق نہیں کر رہے تھے، اس مسئلے میں حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا فیصل تسلیم کر لیا اور ہر ایک کی زبان پر تھا کہ آپ سچے ہیں، آپ امانت دار ہیں. آپ کی زندگی ہر اعتبار سے نبوت سے پہلے کی نمونہ ہے. آپ کی زندگی کا نقشہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے کھینچا تھا جب آپ کے اوپر پہلی وحی نازل ہوئی اور آپ گھر کے اندر واپس آئے ہیں، مجھے چادر اڑا دو، مجھے چادر اڑا دو.
جب کچھ حالات قابو ہوئے تو آپ نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا، مجھے تو اپنی جان کا اندیشہ ہو گیا۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے تسلی کے کلمات کہے، اور اس کے اندر جو بات کہی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے اندر یہ صفات ہیں، اور جس کے اندر یہ صفات ہو وہ قوم کا سرمایہ ہوا کرتا ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالی ضائع نہیں کریں گے۔ کیا؟ انک لتصل الرحم، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتوں کو جوڑتے ہیں۔ وتحمل القل، آپ ایسے آپ لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ وتکسب المعدوم، ایسے نادان لوگوں کے لیے آپ کمائی کرتے ہیں، ان کو کما کر کھلاتے ہیں جن کا کوئی اور نہیں ہے، کچھ جن کے لیے کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ وتعین علی نوائب الحق، اور آسمانی آفتوں کے موقع پر آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ ایسی صفات رکھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ ضائع نہیں کرے گا۔ یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات ہیں، حیا کے پیکر ہیں۔ پھر نبوت ہے، نبوت کے بعد کی پوری زندگی شریعت ہے۔ نبوت کے بعد جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو عمل کر دیا وہ عمل شریعت ہے، اس کے اوپر عمل کرنا امت کے لیے واجب ہے۔ جس درجے میں آپ نے عمل کیا ہے، جس درجے کا حکم دیا، اس درجے کے اوپر اس کو رکھ کر اس پر عمل کیا جائے گا۔ 13 سالہ مکی زندگی ہے نبوت کے بعد کی، اور 10 سالہ مدنی زندگی ہے۔ اس زندگی کے اندر ہر طرح کے نشیب و فراز آئے ہیں، اور پھر حجۃ الوداع کا فتح مکہ ہوا ہے، فتح مکہ کے بعد حجۃ الوداع۔ حجۃ الوداع کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ ہو سکتا ہے آئندہ سال میں تم لوگوں کے ساتھ حج نہ کر سکوں۔ مجھ سے میرے اپنے حج کے ارکان سیکھ لو، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال میں تمہارے ساتھ حج نہ کر سکوں۔ اور پھر آپ نے حج کے اعمال کر کے دکھلائے اور سکھلائے۔ حج سے واپسی ہوئے ذوالحجہ کے آخر میں، ذوالحجہ کا مہینہ گزرا ہے، محرم کا مہینہ گزرا ہے، سفر کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بیماری آئی ہے۔ بیماری ابتدا سر کے درد سے ہوئی، اور پھر یہ سر کا درد شدت اختیار کرتا چلا گیا، اور تقریباً 8 دن بیمار، شدید بیمار رہنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو اپنے پاس بلا لیا۔ 2 شنبہ سے 2 شنبہ تک ایک چیز یہاں جو بنیادی طور پر عرض کرنی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے یہ آخری 8 دن جو آپ کی بیماری کے ہیں، اور اس بیماری کے بعد آپ کا اس دنیا سے پردہ فرما جانا، اس کی تاریخ کے سلسلے میں اور اس کے تعین کے سلسلے میں اختلافات ہیں۔ میں نے پیچھے بھی عرض کیا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ وفات 12 ربیع الاول نہیں ہے، یہ تو متعین ہے۔ کیا ہے؟ اس سلسلے میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہے، 12 نہیں ہے، یہ متعین ہے۔ ہو سکتا ہے میری بات ذہن میں نہ ہو، اس لیے اس کو اور واضح کر دوں۔ حجۃ الوداع سن 10 ہجری کے اندر ہوا ہے، اور اس سال حج جمعہ کے دن ہوا تھا، یعنی عرفہ کا دن نویں ذوالحجہ جمعہ کے دن تھی، یہ بات متعین ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال
سومار کے دن ہوا ہے یہ متعین ہے، یہ دو چیزیں متعین ہیں۔ حضرت شیخ العدیز رحمۃ اللہ علیہ مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے شمائل ترمذی کی شرح فصائل نبوی کے اندر یہ بات لکھی ہے، اور حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً اخلاق العوام کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ یہ دو چیزیں متعین ہیں۔ اب اس اعتبار سے ذی الحجہ کا مہینہ مکمل ہوتا ہے، محرم کا مہینہ مکمل ہوتا ہے، اور سفر کا مہینہ مکمل ہوتا ہے، تین مہینے مکمل ہوتے ہیں، اس کے بعد ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے۔ فرماتے ہیں کہ چاہے تینوں مہینہ 29 کا فرض کر لیجئے، چاہے تینوں 30 کا فرض کر لیجئے، یا 2 29 کا، 1 30 کا، 1 29 کا، 2 30 کا فرض کر لیجئے، کسی بھی صورت میں 12 ربیع الاول دوشنبہ کو نہیں پڑتی۔ حالانکہ یہ بات متعین ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال دوشنبہ کو ہوا ہے، اور یہ بھی متعین ہے کہ 9 ذی الحجہ سن 10 ہجری کی جمعہ کا دن ہے۔ یہ دو چیزیں متعین ہیں۔ چنانچہ حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اور حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہ بات لکھی ہے کہ غالب گمان یہ ہے کہ ذی الحجہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال 2 ربیع الاول کو ہوا۔ یہ بات 2 ربیع الاول کی ایک طریقے سے اور مؤید ہے، جو اصل میرا عنوان ہے آج۔ عوام میں ایک چیز مشہور ہے، آخری بدھ، یہ ہے کیا؟ سفر کے آخری بدھ کو آخری بدھ کہا جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور مشہور یہ ہے کہ اس دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحت سے افاقہ، بیماری سے افاقہ ہوا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دن سیر کو تشریف لے گئے تھے، لہذا بیماری میں، اور اس دن آپ نے غسل صحت فرمایا تھا، لہذا یہ خوشی کا دن ہے۔ آج کے دن کوئی کام نہیں کیا جائے گا، آج خوشی کا دن ہے۔ کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج کے دن اپنے مرض سے آپ کو افاقہ ہوا تھا، اور اس کے بعد پھر اگلے دن سے پھر بیماری شدت اختیار کر گئی۔ میں نے شروع میں عرض کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے ایام تقریباً 8 ہیں، دوشنبہ سے دوشنبہ تک۔ یہ جو آخری بدھ ہے، سفر کا آخری بدھ، دوسری معنوں میں کہا جائے تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری بدھ ہے۔ اس کے بعد جو سوموار آیا ہے، اس سوموار کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وصال فرما دے۔ یہ رسم بھی یہ بتلاتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ربیع الاول کے پہلے ہفتے میں ہوا ہے، حالانکہ یہ کوئی دلیل نہیں ہے۔ اور اس وقت میری گفتگو کا مقصد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تاریخ وصال کو متعین کرنا ہے بھی نہیں، میری گفتگو کا مقصد جو ہے وہ یہ آخری بدھ ہے۔ اب ہم تاریخ کے تناظر میں ذرا دیکھیں، کیا حقیقت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر یہ آخری بدھ آیا تھا؟ یعنی اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحت ہوئی تھی، آپ نے غسل فرمایا تھا۔ جب ہم سیرت کی کتابوں کو کھنگالتے ہیں تو ہمیں یہ ملتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض کے اندر جو شدت آئی تھی وہ بدھ کے دن آئی۔ تاریخ ابن عسیر کے اندر، تاریخ طبری کے اندر، اور البدایہ والنہایہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی، اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض کے اندر جو شدت آئی ہے وہ بدھ کے دن آئی ہے، اور یہ وہی بدھ ہے جو سفر کا آخری بدھ ہے۔ اور وہ جو باتیں بیان کی جا رہی ہیں مدارج النبوہ کے اندر، نبی علیہ السلام، یہ شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ،
غالباً انہیں کی کتاب ہے، مدارج النبوہ کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ بدھ کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض میں شدت آئی تھی، لیکن جس طرح باطل نے ہر ایسے موقع پر کسی غلط چیز کو کسی دوسری چیز کو مشہور کر کے اپنی خباثت کے اوپر پردہ ڈالا ہے، اسی طرح یہاں بھی پردہ ڈالا گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں شدت کا آنا یہ یہودیوں کے لیے بڑی فخر کی اور بڑی خوشی کی چیز تھی، لہذا بعد میں یہودیوں نے اس کو خوشی کا دن بنایا، لیکن یہ تو کہہ نہیں سکتے تھے کہ چونکہ اس دن نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی بیماری کے اندر شدت آئی تھی اس لیے ہم آج کے دن خوشی مناتے ہیں، لہذا اس کو الٹا اور کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے اندر افاقہ ہوا تھا اور آپ نے غسل صحت فرمایا تھا اور آپ تفریح کے لیے گئے تھے، لہذا یہ مسلمانوں کے لیے خوشی کی بات ہے کہ اس دن خوشی منائی جائے۔ اپنے اندر کی خباثت پہ پردہ ڈالنے کے لیے گڑھی ہوئی بات کو مشہور کیا اور ایسا مشہور کیا کہ آج ہر آدمی اسی کو صحیح سمجھ رہا ہے، جبکہ تاریخ کے اندر اور روایات کے اندر ایسا کچھ نہیں ملتا۔ صحیح بات یہ ہے کہ جو سمجھ میں آتی ہے، حالانکہ اس کے اوپر کوئی واضح دلیل موجود نہیں ہے، لیکن جو بات مشہور کی گئی ہے یہ سرے سے غلط ہے، تو ذہن اسی طرف جاتا ہے کہ یہ کام یہودیوں نے کیا ہوگا، جیسے ہمارے دین کے اندر بہت ساری آمیزش انہوں نے کی ہے، یہ ایک آمیزش بھی انہوں نے کر دی۔ لہذا سفر کے آخری بدھ کو منانا یہ اسلام کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کی علامت، یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ چلو بہت ساری چیزیں ہیں ایک یہ بھی صحیح، یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے شیعوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے دن کو حضرت جعفر صادق کے فاتحہ کے نام سے مشہور کر دیا، بغض صحابہ کو چھپانے کے لیے غلط بات مشہور کر دی تاکہ پتہ نہ چلے کہ یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بغض ہے جو کنڈے کا فاتحہ کروا رہا ہے۔ اسی طرح یہاں پر پتہ نہ چلے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بغض کی بنیاد پر آخری بدھ کو ہم خوشی منا رہے ہیں، اس کے اوپر ملمہ سازی کر دی۔ لہذا اپنے آپ کو اس سے بچانا، اب تو اس سال کا جو آخری بدھ جو لوگوں میں مشہور ہے، حالانکہ آخری بدھ کوئی چیز نہیں ہے، گزر چکا ہے، اب جو بدھ آئے گا وہ ربیع الاول کے مہینے میں آئے گا، سفر کے مہینے میں نہیں آئے گا، لہذا آئندہ سال کے لیے اس بات کا اہتمام کریں کہ ایسی کوئی چیز ہمارے اپنے گھروں کے اندر نہ ہو، بلکہ اس کی تبلیغ اور اشاعت کی جائے، لوگوں کو بتلایا جائے کہ اس دنیا کے اندر زندگی گزار رہے ہو تم، اپنے اس عمل سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ محبت کا نہیں بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمانوں اور اسلام کے ساتھ بغض کا اظہار کر رہے ہو، لہذا ایسے لوگوں کے ساتھ تعلق بھی رکھنا مناسب نہیں ہے جو اس کو اہمیت کے ساتھ مناتے ہیں۔ ہمارا سارا تعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، جو آپ کے ساتھ تعلق کا اہتمام نہ کرے، آپ کے ساتھ تعلق کو نہ نبھائے صحیح طریقے پر، ہمارا اس کے ساتھ تعلق رکھنا یہ مناسب نہیں ہے۔ سمجھایا جائے، سمجھ جائیں تو ٹھیک، نہ سمجھیں تو پھر ہم ان سے اس سلسلے میں اور خاص طور سے دینیات کے سلسلے میں ان سے قطع تعلق کر لیں، اس کا ہمیں حق ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آدمی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دشمنی رکھے، ہم اس کے ساتھ اپنا تعلق نہیں رکھ سکتے، یہ ہماری ایمانی غیرت کے خلاف۔ چنانچہ بدعت ہے، اور ایسی بدعت ہے جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو روایت میں نے تلاوت کی تھی اسی کو سامنے رکھ کے تلاوت کی تھی،
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جو ہمارے اس دین میں کوئی نئی بات ایجاد کرے جو دین میں سے نہیں ہے تو وہ مردود ہے، وہ اس کی طرف لوٹا دی جائے گی، اس کی طرف سے قبول نہیں کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔